वनुमिनु बिही वनतवक्कलु अलैहि वनऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन दलाला व कुल्लु दलालतिन फिन्नार। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ। तमाम किस्म की तारीफ़ात और हम्दो सना अल्लाह मालिकुल मुल्क के लिए हैं, जो तमाम कायनात के खालिक मालिक और राज़िक हैं, जो अपने बंदों पर बेशुमार इनामात करने वाले हैं, जो हमेशा से हैं और हमेशा ही रहेंगे, न जिनकी ज़ात में कोई शरीक है न जिनकी सिफ़ात में कोई शरीक है। हम्दो सना के बाद लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो उस हस्ती अक़दस व मुक़द्दस पर कि जिनका नाम नामी और इसमें ग्रामी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिन्हें तमाम कायनात का हादी रहनुमा मुक्तदा पेशवा रहबर इमाम बनाकर भेजा और जिनके कल्बे अथर पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी आखिरी किताब हमीद को नाज़िल फरमाया। हम्दो सना और दुरूदो सलाम के बाद लाखों रहमतें हों आपके सहाबा पर, उम्मत के अदीबों पर, उम्मत के शहीदों पर, वाइज़ीन पर, मुसन्निफ़ीन पर, मुबल्लिगीन पर, कि जिनकी वजह से इस्लाम ठीक और मुकम्मल हालत में हम तक पहुँचा। हज़रत उस्मान की सीरत के हवाले से, उनके बाद फ़ैसलों के हवाले से गुज़िश्ता खुतबे में आपके सामने चंद गुज़ारिशात को रखा था। उन्हीं इज्तिहादात और फ़ैसलों के हवाले से अपनी बात को आगे बढ़ाकर हज़रत उस्मान की शहादत के बाब की तरफ और उनके खिलाफत की बाब की तरफ इशारा करना मतलूब है। हज़रत उस्मान का एक निहायत अहम फैसला ये भी था, और बाद लोगों के लिए शायद आज इतना ज़्यादा इल्म फैल जाने के बावजूद, अरबी ज़ुबान से तर्जुमे होने के बावजूद, बाद लोगों को ये बातें अभी तक मालूम नहीं है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कलाम हमीद को 7 अहरुफ में नाजिल किया। क्या मतलब? 7 लहजों में नाजिल किया। अरब के जो कबाइल जिस लहजे में आसानी से तिलावत कर सकते थे, तिलावत के एतबार से वो तिलावत कर लिया करते थे, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये इजाजत इस तरह नहीं दी कि वो जिस तरह मर्जी पढ़ ले, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 7 मुख्तलिफ लहजों में खुद तिलावत की, तभी ये कलामुल्लाह का एजाज पा सकता है। और वही 7 लहजे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को बतलाए। बेशुमार रवायात के अंदर ये बात आपको पता लगती होगी, मिलती होगी। हजरत उमर ने एक सहाबी को तिलावत करते हुए सुना, पीछे से टोक दिया कि ये क्या पढ़ रहा है, सूरह फुरकान की तिलावत कर रहा है। हजरत उमर और तरीके से पढ़ रहे हैं, वो और तरीके से। हजरत उमर ने उसको पकड़ा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में लेकर गए और कहा ये कैसे पढ़ रहा है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सुनाइए। आपने उनसे भी सुना, हजरत उमर से भी सुना, और कहा तुम दोनों ठीक पढ़े हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दोनों तरह कुरान पाक को नाजिल किया है, इसमें कोई एतराज की बात नहीं। हाँ, लेकिन जिस तरह इज्तिहाद किया था, अच्छा इको कम करें आती, जिस तरह इज्तिहाद किया था हजरत उमर ने किस चीज के बारे में, इको सिर्फ कम करनी है कि कुरान पाक को महफूज किया जाए, किताबी हालत के अंदर लाया जाए। और ये लंबा चौड़ा बाब हम हजरत उमर की सीरत के अंदर आपको बयान कर चुके हैं। और ये मुनकिरीन हदीस के खिलाफ बहुत बड़ी दलील होती है कि सहाबा कुरान पाक की आयात को इकट्ठा कर करके ला रहे हैं। सारे सहाबा ने इत्तफाक किया, ये हजरत ज़ैद ये सुना करेंगे कि कौन सी आयत किस आयत के बाद रखी जाएगी, कौन सी आयत किस आयत के बाद में रखी जाएगी। हजरत हुज़ैमा अंसारी मशहूर वाक़या आपके सामने पहले भी रख चुका हूं। आए और कहा मैंने सूरत तौबा की ये जो आखिरी 2 आयात हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम वाली सुनी है, इन आयात के बाद उनको कहा गया अपना गवाह लेके आओ। किसी साहबी ने इस आयत के बारे में नहीं था बतलाया, तुम अपना गवाह लेके आओ। अगर तुम गवाह नहीं लाओगे
में दुर्रे लगाए जाएंगे। अब हजरत खुज़ैमा अंसारी भाग रहे हैं, कोई है क्या तूने सुनी, क्या तूने सुनी, क्या तूने सुनी? हर साहबी से पूछते हैं, साहबी कहते हैं हमने नहीं सुनी, हमने तो नहीं सुनी, हमने तो नहीं सुनी। हजरत अबू हुरैरा के पास पहुंचते हैं, हजरत अबू हुरैरा कहते हैं चल मैं तेरे साथ चलता हूं, आयत मैंने भी नहीं सुनी लेकिन मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तेरे बारे में एक हदीस सुनी भी, अच्छा चल मेरे साथ। खलीफा की दरबार में पेश हुए, मुकदमा रखा गया। हजरत अबू हुरैरा ने कहा हाँ ये आयत तो मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कभी नहीं सुनी, लेकिन एक बात ऐसी सुनी है जिसकी वजह से इस आयत को कलाम हमीद के अंदर सूरह तौबा के अंदर आखिरी मुकाम पर रखना पड़ेगा। क्या सुनी है? कहा जिस वक्त झगड़ा था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का झगड़ा हुआ एक यहूदी से, यहूदी ने कहा कौन है तेरा गवाह? हजरत खुज़ैमा अंसारी उस सौदे और मुआहदे में मौजूद नहीं थे। उन्होंने बगैर सुने बगैर देखे कहा मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गवाह हूं। जो बंदा अल्लाह के बारे में झूठ नहीं बोल सकता वो दुनिया के मामलात में क्या झूठ बोलेगा? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुज़ैमा अंसारी को यह फजीलत और मर्तबत बख्शी। क्या खुज़ैमा आज के बाद तुझ अकेले की गवाही दो गवाहों के बराबर होगी। और लोगों हजरत अबू हुरैरा ने जाके ये वाकया कहा कि ये खुज़ैमा अंसारी है, इस अकेले की गवाही दो गवाहों के बराबर है। कहां गए मुनकरीन हदीस? और लोगों ये कुरान पाक की जो तरतीब है, बात आई है तो कह देता हूं, ये कुरान ना तेरे पे नाजिल हुआ ना मेरे पे नाजिल हुआ। कुरान पाक की पहली आयत कौन सी है? इकरा। कुरान पाक की इब्तिदा वही की कहां से हुई? इकरा से। कहां पर है? क्या कुरान पाक का आगाज इकरा से हो रहा है? नहीं। किस जगह पे है? 30वें पारे के अंदर चली गई, आखिर में चली गई। कौन लेके गया? ये कैसे हुआ? ये क्यों कर हुआ? ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की बरकत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये कुरान है, हमने कुरान माना। नबी करीम ने कहा ये मेरी बात है, हमने नबी की बात मानी। नबी करीम ने कहा सूरत फातिहा से कुरान शुरू होगा, हमने सूरत फातिहा से इब्तिदा की, फिर बकरा आएगी। ये तरतीब सारी की सारी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की वजह से है। हत्ता के कुरान पाक जो महफूज हो रहा है, नबी करीम दुनिया में नहीं है। हजरत खुज़ैमा अंसारी की गवाही कबूल की जा रही है, किस वजह से? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की वजह से। और आज बाद लोग ऐसे हैं जो हदीस ही के मुनकर है। कोई बंदा बड़ा कज फहम होगा, बड़ा कम अकल होगा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत कलाम हमीद के अंदर 700 से ज्यादा मकामात के ऊपर इरशाद फरमाए बिल वास्ता या बिला वास्ता इस रसूल की जिंदगी तुम्हारे लिए नमूना है, इसकी सुबह नमूना, इसकी शाम नमूना, इसकी रात नमूना। जो चीज ये दे पकड़ लो, जिस चीज से रोके रुक जाओ। जो इसकी इताअत करे अल्लाह की इताअत करता है, जो इससे मोहब्बत करता है अल्लाह से मोहब्बत करता है। अल्लाह कहता चला जाए, कहता चला जाए, कहता चला जाए कि नबी करीम की जिंदगी तुम्हारे लिए नमूना। और तुम और मैं, हम में से कोई फलसफी कोई मंतकी उठे, वो नाउज़ुबिल्लाह के नबी करीम की जिंदगी महफूज ही नहीं। नबी करीम की जिंदगी अगर तेरे और मेरे लिए नमूना अल्लाह ने लिखी है तो ये कुरान सिर्फ अल्फाज के तहत महफूज नहीं है, मानी और मतलब के तहत भी महफूज है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर पल भी महफूज किया हुआ। क्यों? वरना आपके और मेरे ऊपर लाजिम ही नहीं। लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वा, तुम्हारे लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी बेहतरीन नमूना है, नमूना ही महफूज नहीं। ये कैसे हो सकता है? इस बारे में पहले भी आपके सामने चंद गुजारिशात को रखा। इंशाअल्लाह कभी वक्त आएगा हुज्जियत हदीस के हवाले से इस बाब को मुफस्सल बयान करेंगे। हजरत उस्मान ने इस इज्तिहाद के अंदर क्या किया? कुरान तो कंपाइल हो चुका था, कुरान पाक तो मुकम्मल हो चुका था। हजरत अबू बकर और हजरत उमर के फैसलों की वजह से कुरान पाक मुकम्मल कंपाइल हुआ था, लेकिन 7 लहजे बाकी थे, 7 हरूफ बाकी थे। हर कबीला, हर कुंबा अपने अंदाज में तिलावत किया करता था। आज़रबाईजान, आर्मीनिया फतह हो गया हजरत उमर के दौर में। साथी आए, कहा अब लोग कुरान पाक को
میں نے دیکھا ہے اجمی ہیں نئے نئے اسلام میں داخل ہوئے ہیں، وہ جب شروع میں پڑھتے ہیں قرآن پاک کی تلاوت بڑے غلط انداز میں کرتے ہیں۔ ظاہر ہے جو بندہ شروع میں سیکھ رہا ہوتا ہے اس کے تلفظ، اس کے حرکات، اس کے الفاظ کی ادائیگی کمزور ہوتی ہے۔ حضرت عثمان کے دل کو چوٹ لگی، کہا میں ایسا کرتا ہوں، مشورہ کیا، قرآن پاک کی صرف ایک تلاوت کے اوپر، صرف ایک مصحف کے اوپر، صرف ایک حرف کے اوپر پوری امت کو جمع کر لیتا ہوں۔ اچھا آپ یہ کام کیسے کریں گے؟ حضرت حفصہ کے پاس وہ کمپائل شدہ نسخہ موجود ہے جس کو خلفاء نے جمع کیا تھا۔ اچھا حضرت عثمان، یہ ان کا اجتہاد تھا، ذاتی اجتہاد، جس کو امت کو اس قدر فائدہ ہوا۔ حضرت عثمان کے بارے میں بعض اعتراض کرنے والے الٹا اعتراض کرتے ہیں اس بارے میں کہ حضرت عثمان نے باقی سارے مصحفوں کو تلف کر دیا، باقی سب مصحفوں کو جلا دیا، کیا وہ اللہ کی طرف سے نازل نہیں تھے ہوئے؟ اس اشکال کا، اس غلطی کا دو باتیں، ایک تو حضرت عثمان کا یہ جو اجتہادی فیصلہ تھا ایک تلاوت کے اوپر پوری امت کو جمع کرنے کا، اس کا آج فائدہ آپ کے سامنے۔ ایشیا کے سارے لوگ اس ایک مصحف کے مطابق تلاوت کرتے، لیکن کیا جو مصحف حضرت عثمان نے تلف کر دیے تھے اور یہ اللہ کی طرف سے نازل ہوا تھا، اس کی حفاظت اللہ نے کس طرح کرنی تھی؟ حضرت عثمان نے سارے مصحف تلف کر دیے، امت میں اختلاف ختم ہو گیا، ان کا مصحف رائی ہو گیا۔ وہ قراتیں قرآن کے تختیوں سے تو مٹ چکی تھی، لیکن حافظ قرآن قاریوں کے سینوں میں زندہ تھی۔ حضرت عثمان چلے گئے، قراء زندہ تھے، انہوں نے دوبارہ ایسے مصحف لکھے، آج بھی اللہ کے فضل و کرم سے 7 کے 7 احرف پوری دنیا میں زندہ زبانوں میں موجود ہیں۔ اور یہ بات شاید آپ کے لیے حیرت ہو، آج بھی دنیا میں 3 طرز تلاوت ہوتے ہیں۔ ایشیا کے لوگ، بر صغیر پاک و ہند کے لوگ، عرب کے اکثر علاقوں کے لوگ، ہماری اور ان کی تلاوت ایک ہے، لیکن افریقہ کے لوگوں کی ہمارے سے تلاوت احرف کے لحاظ سے، لہجے کے لحاظ سے فرق ہے۔ آپ کسی بالعموم لوگ یہ میرے سے سوال بھی کیا کرتے کہ علامہ صاحب ہم کئی قاریوں کو سنتے ہیں، افریقیوں کو یا لیبیا سے اس پار، تو ہم دیکھتے ہیں ان کا لہجہ فرق ہے، وہ کئی جگہ مجہول پڑھتے ہیں، وضوحے پڑھتے ہیں، تتبعہ راجفی پڑھتے ہیں، ہم یہاں پہ کچھ اور پڑھتے ہیں۔ تو یہ وہ احرف ہیں جن کو اگرچہ حضرت عثمان نے مصحف کے اعتبار سے امت کو ایک تلاوت میں جمع کر لیا تھا، لیکن اللہ کو اپنا کلام ہر حرف میں جو 7 احرف میں نازل ہوا تھا زندہ رکھنا مطلوب و مقصود تھا۔ آج بھی 7 احرف زندہ ہیں، لیکن دنیا کی بڑی اکثریت مصحف عثمانی پہ جمع ہو چکی، اکثریت مسلمانوں کی آج بھی اسی لہجے میں انہی الفاظ کے ساتھ تلاوت کرتی۔ یہ حضرت عثمان کا اجتہادی فیصلہ تھا جس کے دور رس نتائج برآمد ہوئے، امت میں اختلاف ختم ہو گیا، اور حضرت عثمان پہ تانا زنی کرنے والے کتنے بے وقوف ہیں، انہی کا مرتب کرتا، انہی کا کمپائل کردہ، انہی کا لہجے کا قرآن پڑھتے ہیں اور نعوذ باللہ انہی پہ اعتراض کرتے۔ اور حضرت عثمان ان کی سیرت کے اندر اتنے بیشتر پہلے بھی آپ کو یہ بات کہی تھی، ہاں اپنے مطالعے کے مطابق کہہ رہا ہوں، اپنے علم کے مطابق کہہ رہا ہوں کہ حضرت عثمان وہ ہیں کہ میرے مطالعے کے مطابق نام لے کر بالواسطہ بلا واسطہ جتنی مرتبہ ان کو جنت کی بشارت دی گئی ہے شاید کسی کو نہ دی گئی۔ باغ میں بیٹھے ہیں، کون آیا؟ آنے والے کو جنت کی بشارت دو، ابو بکر آئے۔ کون آیا؟ آنے والے کو جنت کی بشارت دو، عمر آئے ہیں۔ پھر دروازہ ناک ہو رہا ہے باغ کا، اب جو آ رہا ہے اسے جنت کی بشارت دو، لیکن ساتھ میں ایک مصیبت کی، ساتھ میں ایک فتنے کی بھی بشارت دے دینا۔ حضرت عثمان دروازے پہ کھڑے ہیں، کہتے ہیں اللہ مستعان، اللہ ہی میری مدد کرے گا۔ اور یہ بات بھی یاد رکھیے، حضرت عثمان کو صرف ایک مرتبہ جنت کی بشارت نہیں، بیر روما خریدے گا، میٹھا پانی پلائے گا، جنت کی بشارت، مسجد خریدے گا، جنت کی بشارت، عثمان تبوک میں مال دیا، جنت کی بشارت، سونا دیا، جنت کی بشارت۔ لوگوں، حضرت عثمان کو جنت کی بشارت ملی کس زبان سے؟ زبان نبوت سے۔ مجھے اور آپ کو ملی ہے؟ نہیں ملی۔
لیکن حضرت عثمان ایک قبر کے سرانے جب بھی کسی قبر کو دیکھتے زاروں کتار رونا شروع کر دیتے، داڑھی آنسوؤں سے تر ہو جاتی۔ صحابہ پوچھتے آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیدر پہ جنت کی بشارت دی ہے، آپ قبر کے اوپر آ کے کیوں روتے ہیں؟ حضرت عثمان نے کہا تمہیں نہیں پتا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا منظر تو بہت دردناک ہے، منظر تو بہت ہولناک ہے، لیکن قبر کا منظر اس سے زیادہ ہولناک منظر میں نے کبھی نہیں دیکھا۔ اور میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا قبر آخری منزلوں میں سے، آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے جس کی یہ منزل آسان ہو گئی، آگے سے آسانیاں ہیں، جس کی یہ خراب ہو گئی آگے سے بربادی کا اندیشہ ہے۔ میں عثمان جب بھی قبر کو دیکھتا ہوں آنکھوں میں آنسو آتے ہیں، میں روتا ہوں، میں گڑ گڑاتا ہوں، میں اس قبر سے ڈرتا ہوں۔ میں اور آپ، ہمیں جنت کی بشارت کوئی نہیں۔ میں اور آپ جنازوں میں بھی جائیں تو بعض اوقات ہنس رہے ہوتے ہیں، جنازے کے اندر بھی دعائیں دکھلاوے کے لیے پڑھی جا رہی ہوتی ہیں، جنازے کے اندر بھی شامل ہوں تو کیا کہہ رہے ہوتے ہیں؟ جلدی جلدی جنازہ ہو جائے، جلدی جلدی۔ اور لوگوں یاد کرو ایک وقت وہ بھی تھا تم نے اپنے آباء و اجداد کا جنازہ پڑھا، ایک وقت وہ آنے والا ہے جب تمہارا بھی جنازہ ہوگا۔ آج جنازے کے اندر بھی بخیلی کرنے والے مسلمان، یہ میں درد دل سے بات کر رہا ہوں، بعض لوگ تو دعائیں جہری پڑھتے ہی نہیں، پیچھے والوں کو بھی یاد ہی کوئی نہیں۔ یہ جنازے بھی ایک منہ ملازے کے لیے، نعوذ باللہ، ایک فیونرل اور ایک فنکشن کی حیثیت اختیار کر گیا۔ اور لوگوں آج کسی کی میت ہو اس کے لیے درد دل سے دعا کیا کرو، اس لیے کہ کل تمہارا بھی جنازہ یہاں پڑا ہونا ہے۔ آج لوگوں کے جنازے کے لیے دعا کرو گے، کل تمہارے لیے کوئی دعا کرے گا۔ حضرت عثمان جتنا نیک سیرت صالح متقی انسان قبر کے اوپر بیٹھ کے رویا کرتا تھا، میں اور آپ بالکل ہی بے شرم ہو گئے، بالکل ہی بے دھڑک ہو گئے ہیں۔ ہمیں نہ اللہ کے عذابوں کا کوئی خوف ہے، نہ قبر کی کوئی منزل یاد ہے۔ حضرت عثمان اتنا اللہ رب العزت سے ڈرا کرتے تھے، اتنا ڈرا کرتے تھے، ایک دفعہ خادم نے سنگین غلطی کی، سنگین خادم ہے، تھپڑ مار دیا ہلکا سا۔ اب گھر چلے گئے ہیں، رات ہو چکی ہے، تہجد کی نماز پڑھ چکے ہیں، ان کا معمول تھا زندگی میں کبھی تہجد نہیں چھوڑی۔ کہا جب سے قرآن پاک میں تہجد کا فائدہ نازل ہوا میں عثمان تہجد نہیں چھوڑتا۔ تہجد کے بعد سونے کی کوشش کر رہے ہیں، نیند نہیں آ رہی، سونے کی کوشش کر رہے ہیں، نیند نہیں آ رہی۔ کیا ہو گیا عثمان؟ ایک ملازم کو غلطی سے تھپڑ مار دیا ہے، دل بے چین ہے، صبح کا انتظار کر رہا ہوں، فجر کی اذان ہو، اس کو طلب کروں، اس سے معافی مانگوں، اسی طرح ہوتا سو نہیں سکے۔ ایک ملازم کو تھپڑ مارا، ساری رات سو نہیں سکے، خلیفہ ہے، ملازم کی غلطی سنگین ہے، حق بجانب ہے، ملازم کی تربیت کرنے۔ صبح ملازم کو بلا کے کیا کہتے ہیں؟ میرے منہ پہ تھپڑ مار جس طرح میں نے تجھے مارا تھا۔ کہا آپ تو خلیفہ ہیں، آپ تو امام المسلمین ہیں، آپ سے کیسے قصاص لیا جائے؟ میری کمر حاضر ہے، جب تک تو مجھے مارے گا نہیں، جب تک تو مجھے مارے گا نہیں، میرے عثمان کو کبھی نیند نہیں آئے گی۔ حضرت عثمان نے اپنی پشت کے اوپر اس سے قصاصاً ضرب کو لیا۔ ملازم بھی ایسا ہے، مارنے لگا ہے تو آنکھوں میں پانی ہے، میں کس عظیم ہستی کو مارنے لگا ہوں، آرام سے چاہے ضرب کا بدلہ لیا، لیکن یہ تمہارے خلفاء کی سیرت ہے۔ اور میں اور آپ کیا ہیں؟ ہم سے قتل بھی ہو جائے، ہم سے زیادتی بھی ہو جائے، ہم اس کے اوپر فخر کرتے ہیں، اتراتے ہیں، ہم دشمن دار ہیں۔ قبر کی پہلی گاٹی، قبر کی پہلی منزل انسان کے لیے ساری حقیقتوں کو کھول دے گی۔ لوگوں، وہ سعد جس کی وفات کے اوپر اللہ رب العزت کا عرش بھی کانپ اٹھا جب اس کو بھی قبر میں ڈالا گیا، مٹی دونوں طرف سے آئی تھی، اس کو بھی دبوچنے کے لیے آئی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں، سعد کو بھی قبر نہ بخشتی، سعد کو بھی زمین نہ بخشتی۔ زمین کے اندر ایک سسٹم لگا ہے، جب بھی اس کے اندر کسی کو اتارا جاتا ہے وہ آپس میں ملتی ہے، اس کو سونگتی ہے، اس کو دیکھتی ہے، یہ کس قسم کا انسان میرے اندر آیا ہے، اچھا ہوتا ہے، ساتھ لگتی ہے،
وسیع ہو جاتی ہے، برا ہوتا ہے ساتھ لگتی ہے، پھر ملتی ہی چلی جاتی ہے اور چند سینٹی میٹر کے اندر انسان کا پورا جسم بکھیر کے رکھ دیتی۔ یہ وہ سعد ہیں جن کو آ کے زمین لگی، کشادہ ہو گئی، اللہ کے رسول کے صحابی ہیں، زمین ان کو بھی دبوچتی ہے۔ میں اور آپ، ہماری کیا حیثیت ہے؟ حضرت عثمان کو کے بارے میں نے پہلے بھی کہا تھا، یہ ایسے خلیفے ہیں نعوذ باللہ جن کے بارے میں زبان درازی کرنے والے اتنی کہانیاں گڑھتے ہیں، شرم نہیں آتی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم احد پہ کھڑے ہیں، احد ہلنا شروع ہو گیا، اس کو نہیں احد، ٹھہر جائے احد، تجھے نہیں پتا تیرے اوپر ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے، دو شہید کھڑے ہیں۔ کون سے کھڑے تھے؟ عمر اور عثمان۔ اسی طرح غار حرا کے اوپر بھی یہی قول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ اور حضرت عثمان کی خلافت کا جو باب ہے یہ نہایت اہم ہے۔ بعض لوگ جیسے پہلے بھی کہا تھا یہ سمجھتے تھے اور سمجھتے ہیں کہ خلفاء کے انتخاب کے اندر یا بادشاہوں کے یا اپنے امیر کے انتخاب کے اندر عوامی رائے کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی ہے۔ حضرت عثمان کیسے خلیفہ بنے اس کا ایک مختصر سا احوال آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ حضرت عمر جب دنیا سے چلے جانے لگے، یہ باتیں حضرت عمر کی سیرت میں آپ سے گوش گزار کر چکا، اس لیے مختصر بیان کرتا ہوں۔ بڑی لمبی چوڑی بات کرنے کے بعد کہا نبی کریم دنیا سے گئے تھے، انہوں نے صرف ابو بکر کی خلافت کے اشارے کیے، امت نے ان کو خلیفہ چنا، ابو بکر دنیا سے چلے گئے، ابو بکر نے مجھے نامزد کیا، اگر میں کسی کو نامزد کرتا ہوں تو یہ میرے سے بہتر انسان کی سنت ہے، اگر میں کسی کو نامزد نہیں کرتا، اشارہ کرتا ہوں تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ لیکن میں ایک چیز اختیار کرنا چاہتا ہوں، میں نے بڑا غور کیا ہے، آج مجھے رات خواب آئی ہے، ایک مرغ نے مجھے چند ٹھونگے مارے ہیں، چند چونچے ماری ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ شاید میرا جانے کا وقت آ گیا ہے۔ میں ایک کمیٹی بنانا چاہتا ہوں۔ کیسی کمیٹی؟ 6 رکنی کمیٹی۔ کون کون اس کے رکن ہوں گے؟ میں نے بڑا غور کیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے چلے گئے، وہ جن صحابہ سے راضی تھے، میں نے بڑا غور کر کے ان کے ناموں کو اکٹھا کیا۔ ان میں ایک عبد الرحمن ابن عوف ہیں، ان میں ایک سعد ابن ابی وقاص ہیں، ان میں ایک طلحہ ہیں، ان میں ایک زبیر ہیں، ان میں ایک عثمان ہیں، ان میں ایک علی ہیں۔ میں ان 6 افراد کو خلافت کا حقدار سمجھتا ہوں، اور تانا زنی کرنے والوں کے منہ کے اوپر مہر لگا دی حضرت عمر نے یہ لفظ کہہ کے سعد کو۔ حضرت سعد کے بارے میں یہ پراپوگنڈا کیا جاتا ہے، حضرت عمر نے انہیں معزول کیا تھا گورنری سے، حضرت عمر ان کو خلافت کے اندر نامزد کر رہے ہیں 6 رکنی کمیٹی میں، اور ساتھ اعلان کیا کر رہے ہیں، کوئی یہ نہ سمجھے کہ سعد کا درجہ کم ہے، عمر نے اس کو بے ایمانی پہ خلافت سے گورنری سے معزول نہیں تھا کیا، وہ عمر کا ذاتی فیصلہ تھا۔ اب اگر خلافت کا انتخاب ہوگا انہی 6 میں سے ہوگا، انہی 6 میں سے جب کوئی خلیفہ بن جائے جس کے اوپر لوگ متفق ہو جائیں، پھر اس کے خلاف جو بغاوت کرے، یہ عمر کا فیصلہ ہے، اس کی گردن کو تن سے جدا کر دے۔ حضرت عمر یہ فیصلہ کر کے دنیا سے رخصت ہوئے، چند دن کے بعد ان کی شہادت ہوگی۔ یہ کمیٹی بنانی تھی، اب اللہ رب العزت کو خود انتخاب کرنا تھا ایک بہترین انسان کا جو امت میں اس وقت سب سے افضل ہو، اور حضرت عمر نے صحیح سند کے ساتھ یہ بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں، ایک عیسائی پادری کو، ایک عالم کو اپنے پاس طلب کیا، کہا اپنی کتابوں میں میرے بارے میں کیا دیکھتے ہو؟ کہا آپ کے بارے میں کرن لکھا ہے۔ اور کرن کا کیا مطلب ہے؟ ایک مضبوط قلعہ ہے، ایک مضبوط دیوار ہے، میرے بعد آنے والا کیسے ہے؟ وہ ایک صالح خلیفہ ہوگا، وہ ایک نیک خلیفہ ہوگا۔ ابھی حضرت عثمان کا خلیفہ بننے کا کوئی نام و نشان موجود نہیں ہے،
हजरत उमर भी बराह रास्त उनको मुंतहिब नहीं कर रहे, सिर्फ 6 रुकनी कमेटी बना के जा रहे हैं। लेकिन उस वक्त अल्फाज क्या अदा करते हैं, अल्लाह उस्मान से राजी हो जा, वही साले है। अभी ईसाई पादरी कह रहे हैं तेरे बाद एक साले खलीफा होगा। हजरत उमर ने कमेटी बनाई, उस्मान को नामजद नहीं किया, लेकिन पता है उम्मत उस्मान के अलावा किसी के ऊपर जमा नहीं हो सकती। क्या कहा, अल्लाह उस्मान पे रहमत करे, और कहा इसके बाद कौन है। उस ईसाई पादरी के मुंह से अल्फाज निकले, जंग-आलूद लोहा। हजरत उमर गुस्से में आए, दुर्रा बाहर निकाला, ये क्या बकवास करता है, अल्लाह के रसूल के सहाबा के बारे में ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये सहाबा हैं। हजरत उमर की बसीरत का अंदाजा कीजिए, उनको यह भी इदराक व शऊर था उस्मान के बाद भी कोई आएगा तो सहाबी रसूल होगा। ईसाई ने कहा जंग-आलूद का मतलब ये नहीं कि वो नेक साले और मुत्तकी नहीं होगा, वो नेक भी होगा, आलिम भी होगा, साले भी होगा, मुत्तकी भी होगा। लेकिन हमारी किताबों में जंग-आलूद लोहे का मतलब ये लिखा है, जब वो खलीफा बनेगा तो तलवारें खून में गिरी होंगी, लोहों को खून लगा होगा, लोहों से खून टपक रहा होगा, ये मतलब है। और ये इशारा हजरत अली की खिलाफत के बारे में था। अब हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ जैसा ज़ीरक इंसान, अभी कमेटी बनी, हजरत उमर दुनिया से रुखसत हो गए हैं, सारा इंतजाम करके गए कि इतने दिन फलां नमाज पढ़ाएगा, 3 दिन के बाद ये कमेटी फैसला करेगी। हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ, पहला उनकी जहानत का अंदाजा कीजिए। कहते हैं 6 रुकनी कमेटी है, मैं उस कमेटी का मेंबर हूं। सबसे पहले हमें इख्तलाफात को कम करने के लिए 3 बंदे ऐसे चाहिए जो अपने हक से दस्तबरदार हो जाएं। क्या मतलब, जो अपना हक, हम 3 हैं, टोटल 6 हैं, 3 हक में दस्तबरदार हो जाएं और अपना हक 3 में से किसी एक को तफवीज करते जाए, यानी उसको अपनी राय का इख्तियार उसके सुपुर्द कर दे, या आम फहम मानो में आज के मुआशरे में किसी के हक में बैठ जाए और बाकी 3 रह जाएं, वो आपस में फैसला करें। और ये उनकी जहानत की इंतहा थी कि उम्मत की तकसीम खत्म हो जाए पहले मरहले के अंदर ही। हजरत जुबैर ने कहा मैं अली के हक में दस्तबरदार होता हूं, तलहा ने कहा मैं उस्मान के हक में दस्तबरदार होता हूं। हजरत अब्दुर्रहमान जो तजवीज रखने वाले हैं, साद बिन अबी वक्कास ने कहा है अब्दुर्रहमान इब्न औफ, तेरी जहानत पे कुर्बान जाऊं, मैं तेरे हक में दस्तबरदार होता हूं। अब बाकी 3 रह गए, हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ, उस्मान और अली। हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने फिर दानाई का, दानिशमंदी का निहायत अहम फैसला किया। कहा अब्दुर्रहमान इब्न औफ तुम दोनों के हक से दस्तबरदार होता है, लेकिन क्या तुम समझते हो वो अब्दुर्रहमान इब्न औफ जिन्होंने 4 बंदों को 2 बंदों के हक में दस्तबरदार कर दिया, क्या उसको इख्तियार देते हो कि वो लोगों से राय ले, वो लोगों से राय इकट्ठी करे और तुम दोनों में से जिसको खलीफा चुने तुम मान लोगे? हजरत अली भी मुस्कुराना शुरू हो गए, हजरत उस्मान भी मुस्कुराना शुरू हो गए। कहा हमें मंजूर है। फिर हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ मदीना के घर घर में गए, हर सहाबी से मशवरा किया, हर सहाबी से राय ली, दोनों को तलब किया। जिस दिन खिलाफत का ऐलान करना था, अली को कहा अगर मैं उस्मान की खिलाफत का ऐलान करूं, अली आपके दिल में कोई मैल नहीं आना चाहिए। उस्मान को कहा अगर मैं अली की खिलाफत का ऐलान करूं, आपके दिल में कोई मैल नहीं आना चाहिए। दोनों ने कहा अल्लाह की कसम हमारे दिल में कोई मैल नहीं आएगा, हम तो सबसे पहले होंगे जो खलीफा के हाथ पे बैत करेंगे। अब्दुर्रहमान इब्न औफ ने अपने सर को उठाया, कहा असहाबे रसूल के घर घर में गया हूं, असहाबे रसूल के, अंसारियों के, मुहाजिरीन के हर बंदे से राय ली है। अली राय ये है कि रुए जमीन के ऊपर, कुर्राए अरश के ऊपर इस वक्त उस्मान से अफजल कोई नहीं। हजरत अली ने सिर्फ ऑर्डर सुना, सिर्फ जुमला सुना। हजरत अली वो पहले हैं। अभी अब्दुर्रहमान इब्न औफ का हाथ उस्मान के हाथ में जा रहा था, ऊपर से अली का हाथ उस्मान के हाथ पे आया और खिलाफत की बैत को मुकम्मल किया। तुमने दास्तानें गढ़ी हुई हैं
کہ عثمان کی خلافت کو نہیں تھے مانتے؟ نعوذ باللہ. یہ کہاں سے سٹوریاں، یہ کہاں کی باتیں ہیں؟ خود ساختہ، من گھڑت، جو جی میں آئے. حضرت عثمان کی ذات ایسی ہے، خدا کی قسم شہید مظلوم ہے. بڑے بڑے لوگوں کی شہادت کے واقعات معاشرے میں مشہور ہے، لیکن حضرت عثمان وہ ہیں جو صابر بھی ہیں اور جنہوں نے اپنے خون کے اوپر کسی ایک مسلمان کا خون بہانا گوارا نہیں کیا. ایک کلمہ گو کا. وہ کتنے عظیم انسان ہیں. عبداللہ ابن سبا یہودی تھا، اسلام کا روپ ڈال کے آیا تھا، کلمہ گو تھا، باغیوں کا سردار. جس وقت حضرت عثمان کو مسجد سے روکتا تھا، حضرت عثمان کو کھانے اور پینے سے روکتا تھا، نماز کرواتا تھا. صحابہ حضرت عثمان کے پاس آتے تھے، عثمان ہم تنگ آ گئے ہیں، یہ باغی ہے، یہ ہمیں جماعت کرواتا ہے، ہمارے دلوں میں تنگی آتی ہے، آپ حکم کیوں نہیں کرتے ان سے لڑنے کا؟ حضرت عثمان کا فیصلہ دیکھیے لوگوں، یہ وہ عثمان صابر ہے. حضرت عثمان کہتے ہیں وہ باغی ہے، وہ جیسا بھی ہے، اس کی نماز تو اچھی ہے. نماز تو ایک اچھا فعل ہے. جب وہ تمہیں نماز پڑھایا کرے تم اس کے ساتھ نماز کو پڑھ لیا کرو. جب وہ میرے خلاف خروج کیا کرے اس کو روکنے کی کوشش کرو. لیکن میں مدینہ کے گھر گھر کے اندر اس بات کا اعلان کرنا چاہتا ہوں، جس نے عثمان کے ہاتھ پہ بیعت کی ہے، اگر وہ سما چاہتا ہے، اطاعت چاہتا ہے، قیامت کے دن اس کا ثواب چاہتا ہے، تو عثمان کے لیے کوئی اپنی تلوار کو بے نیام نہ کرے. اور حضرت عثمان کا یہ فیصلہ کس وجہ سے ہے یہ بھی یاد رکھیے. حضرت عثمان نے کچھ سیکرٹ معاہدے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے تھے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اس بات کا اشارہ کرتی ہیں. عثمان تجھے ایک قمیص پہنائی جائے گی، اللہ کی طرف سے لوگ اتارنے کی کوشش کریں گے، تو نے صبر کرنا ہے لیکن تو نے اتارنی نہیں ہے. اور پھر وہ مشہور حدیث حضرت عائشہ کی، میرے صحابہ میں سے کسی کو بلاؤ، ابو بکر کو نہیں، عمر کو نہیں، عثمان کو ہاں. حضرت عثمان سے تنہائی میں لمبی چوڑی گفتگو کی، اور یہی وہ بات ہے جس کے اوپر محدثین اور صحابہ کا اتفاق ہے. حضرت عثمان نے اس دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کے اوپر صبر کی بیعت کی تھی، صبر کی بیعت کی تھی، اور اس بات کی بیعت کی تھی، اے اللہ کے رسول میری وجہ سے مدینہ کی سرزمین کے اوپر ایک مسلمان کا خون نہیں بہایا جائے. یہ حضرت عثمان نے بیعت کی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پہ. اسی لیے لوگ پوچھتے ہیں حضرت عثمان نے 700 صحابہ کی موجودگی کے اندر ان کے خلاف تلوار کیوں نہیں نکالی؟ یہ اللہ کو بھی منظور تھا. یہ حضرت عثمان کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیکٹ تھا. باہر حسن بھی کھڑے ہیں، حسین بھی کھڑے ہیں، اور 700 صحابہ مدینے کے اندر موجود ہیں. ایک سازش کے تحت، ایک پلاننگ کے تحت حضرت عثمان کو جس طرح شہید کیا گیا، جھوٹے الزامات لگا کے، وہی الزامات، وہی عبداللہ ابن سبا کی نسل، وہی یہودیت کا لبادہ اڑے ہوئے، آج بھی حضرت عثمان پہ وہی تانا زنی کرتی ہے. ایک تانا یہ بھی کیا جاتا ہے کہ میدان احد میں جب ایک درے کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو متعین کیا تھا اور کہا تھا اس درے کو نہیں چھوڑنا. جب فتح ہوگی مسلمانوں نے مال غنیمت لوٹنا شروع کر دیا. عبداللہ ابن جبیر نے کہا میں تو نہیں چھوڑتا. نبی کریم نے منع کیا ہے چھوڑنے سے جب تک جنگ ختم نہ ہو جائے. باقیوں نے کہا جنگ تو ختم ہو چکی ہے، مال غنیمت سامنے پڑا. یہی وہ لمحہ تھا خالد بن ولید، اکرمہ بن ابی جہل، جو دونوں اس وقت تک مسلمان نہیں تھے ہوئے. انہوں نے مسلمانوں کو شدید نقصان پہنچایا اور پیچھے سے حملہ کیا. مسلمانوں کے قدم اکھڑ گئے، مسلمان بھاگ گئے. اب افسوس کی بات پتہ کیا ہے؟ مسلمان تو سارے بھاگ گئے، چند مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد رہ گئے تھے. لیکن اعتراض کیا جاتا ہے بھاگنے والوں میں عثمان بھی تھے. ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان، اللہ کہہ رہے ہیں وہ بندے جو اس دن بھاگ گئے جس دن دو لشکر ملے تھے. وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ،
اللہ تعالیٰ نے ان کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا۔ کیوں معاف کیا؟ اللہ کی طرف سے آزمائش تھی، اللہ کو یہ بتلانا مقصود تھا، یہاں پہ قول رسول آ جائے، حدیث رسول آ جائے، فرمان رسول آ جائے، پھر اس کی اطاعت ایسے نہیں کرنی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا یہ درہ نہیں چھوڑنا، پھر عبداللہ ابن جبیر کی طرح سارے صحابہ کو چاہیے تھا یہ درہ نہ چھوڑتے۔ صرف نبی کریم کے ایک حکم عدولی کی وجہ سے اللہ رب العزت کی طرف سے یہ جو وبال آیا، اللہ خود قرآن پاک میں اس بارے میں کہتا ہے، سورۃ آل عمران آیت نمبر 155 میں، اس دن کے سارے گناہگاروں کو اللہ رب العزت نے معاف کر دیا۔ اللہ کہہ رہے ہیں پھر بھی آپ عثمان کے اوپر تانا زنی کرتے ہیں، پھر بھی عثمان کو ان باتوں کے اوپر تان و تشنیع کا نشانہ بناتے ہیں۔ ایک وہ بات جو پچھلے جمعے آپ کو کہی تھی، ایک کہتے ہیں میدان بدر میں نہیں تھے، میدان بدر کا تو مال غنیمت بھی عثمان کو تقسیم ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کی تیمارداری کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تو بدر میں نہ بھی جائے گا، تیرا حصہ مقرر کیا جائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ معزز سامعین گرامی قدر، انشاءاللہ حضرت عثمان کی سیرت کے حوالے سے اور ان کی شہادت کے حوالے سے اگلے جمعے میں اپنی بات کو مکمل کر لیں گے۔ آج آپ کے سامنے ایک دو باتیں صرف رکھنا مطلوب و مقصود ہے، اور یہ خلفائے راشدین مسلمانوں کی، اصحاب رسول کی، تابعین کی ایک سنت بھی ہے کہ جب ان کے اوپر کوئی نیا حکمران آتا تو اس کے لیے دعا کیا کرتے تھے، اللہ رب العزت اسے سیدھے راستے پہ رکھنا، اس کو ہمارے اوپر ظلم نہ کرنے دینا، اگر یہ ظالم فاسق جابر ہو جائے اس کا انجام فرعون، قارون، حداد، نمرود، شداد کی طرح کرنا، اور اگر یہ نیک صالح متقی ہو جائے اس کا حال انبیاء، اولیاء، صدیقین کے ساتھ کرنا۔ آج الیکشن ختم ہو چکے، ملک میں نئے حکمران کی آمد ہے، اور متوقع حکمران نے ایک بیان دیا ہے جو لاکھوں کروڑوں مسلمانوں کے دلوں کی آواز ہے کہ میں اس ریاست کو مدینہ کی اسلامی ریاست بنانا چاہتا ہوں۔ اللہ رب العزت وہ اپنے قول میں سچا ہو، لیکن میرے بھائیوں ریاست مدینہ ایسی نہیں ہوتی جہاں پہ بے حیائی، فحاشی، عریانی، 2 روپے کے اشتہار کے لیے ٹی وی کے اوپر برہنہ عورتیں، نیم برہنہ عورتیں، گندے لباس والی عورتیں ناچ ناچ کر، اچھل اچھل کر 1-2 روپے کی پروڈکٹ بیچتی ہوں۔ اگر آپ مدینہ کی فلاحی ریاست بنانا چاہتے ہیں، آپ کو انقلابی قدم اٹھانے ہوں گے۔ سب سے پہلے اس فحاشی کا سد باب کیجئے، میڈیا سے اس عریانی کو، اس فحاشی کو ختم کیجئے۔ دوسری بات، اگر مدینہ کی اسلامی اور فلاحی ریاست بنانا چاہتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بہت سے لوگ آئے، کہا
बनु मखजूम की फातिमा है, नया नया कबीला है, अभी अभी इस्लाम कबूल किया है, ऊंचे हसब नसब वाली है, अगर चोरी कर ली है, छोटी सी चोरी है, इसको माफ कर दिया जाए, इस्लाम मजबूत होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, लौ अन्ना फातिमा बिन्त मोहम्मद सरकत लकतातु यदहा, और तुम बनी मखजूम की फातिमा की बात करते हो, मेरा लहते जिगर हो, हसनैन की मादर मोहतरम हो, अली का नूरे नजर हो, फातिमा भी अगर मेरी बेटी चोरी करे मैं उसके हाथों को भी काट डालूंगा। मदीना की फलाही रियासत की बुनियाद इंसाफ है। अगर आप मदीना की फलाही रियासत बनाना चाहते हैं तो अपने इर्द गिर्द जितने हदूदुल्लाह के मुजरम हैं, अगर वो चोर है उनको उनके हाथों को काटिए, उनको जेलों में डालिए। अगर कोई बुराई का इतराफ करने वाला है, अगर कोई शराब पीने वाला है, जुआ खेलने वाला है, मदीना की रियासत सिर्फ नाम से नहीं बनती, अमाल से बनती है। अगर आप मदीना की रियासत बनाना चाहते हैं, हमारी अल्लाह से दुआ है, अल्लाह आपके कौल को आपके फेल के मुताबिक करे। लेकिन अगर आपने मदीना की रियासत बनानी है तो तीसरा अहम काम जिससे मदीना की रियासत की इब्तिदा होगी, पाकिस्तान से सूदी निजाम का खात्मा कर दीजिए। ये सूद अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ जंग है। मदीना की रियासत क्या सूद के ऊपर चलेगी? आप ये तीन काम कर दीजिए। उलमा, तलबा, पाकिस्तान के 20 करोड़ अवाम में आपको एक हकीकत बात बतलाना चाहता हूं, अल्लाह की कसम, जब मदीना की रियासत की बात आती है हमारी आंखों में पानी आ जाता है, हमारा धड़कन तेज हो जाती है, हमारे खून जोश पकड़ते हैं। इतना खूबसूरत नाम, इतना मुतबर्रक नाम हमारा ख्वाब है। 70 बरस कबल इस वतन अजीज को उसी रियासत के नाम पे लिया गया कि इस्लाम की तजर्बागाह होगा। अगर आपने भी पिछले हुक्मरानों की तरह यहां पर सिर्फ नारे लगाने हैं, अमल नहीं करना, तो आपका हाल भी साबका हुक्मरानों से फर्क नहीं होना। या आप किसी मुगालते में न रहना कि आज साबका हुक्मरान जेल में है तो आप जेल में नहीं जा सकते, आप भी जेल में जा सकते हैं, आपका अंजाम भी बद हो सकता है। अगर आपने वादा किया है तो इस वादे को पूरा कीजिए। एक अहम ऐलानात इसके अलावा करना मकसूद है। एक तो हमारे कारी साहब आए हैं, कारी अब्दुल मन्नान साहब, मिलिट्री अकाउंट्स के अंदर अल्लाह के फजल करम से कुरान और सुन्नह इस्लामिक सेंटर के लिए इन्होंने जगह ली हुई है। इनके पास फंड्स की कुछ शॉर्टेज है। मैं आपको अक्सर अपने मरकज के हवाले से वो भी प्रोजेक्ट पिछले जुम्मे को आपके सामने